کعبے کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ان کا سفر مبارک ہو، آمین، ان کی حاضری مقبول ہو، آمین، ان کی زیارت قبول ہو سرکار، یہ خوش اور آباد رہیں، کامیابی ہو سرکار، پورے راستے ان کو دکھ بیماری تکلیف پریشانی سے محفوظ رکھنا، آمین، ایمان کی روشنی عطا فرمانا کریں، صحت و تندرستی عطا فرمانا، کل حاجات پورا ہو، کرم رہے، کامیابی خیر ہو، نبی نا محمد علیہ و صحابہ اہل بیت ذریات اجمعین، آمین. نگاہوں محترم دیکھ رہا ہوں، مٹتے ہوئے سبھی رنج و علم دیکھ رہا ہوں، خواجہ کرم فرمائیے، مولا اس کی مصیبت میں جائے، کیا ہو گیا بیٹا، کیا تکلیف ہے تیری، اب خواجہ کرم کریں گے، مولا سب مشکل آسان کریں گے، یہ دعا ہم ہی کرتا ہے، خواجہ کا سنگر، خواجہ کا مکڑ ہے ادھر، سمجھا، خواجہ کا دربار ہے ادھر، ہم ہی دعا کرتا ہے، دعا کرو نہیں تو جا ادھر سے، چلو آجا بیٹا آجا، بھاگ جائے یہاں سے، چل ادھر کرنے ادھر کرنے کہہ رہے ادھر کرنے کہہ رہے نہیں دیکھا ہم نے، جیسی بھی سہولیت ہے آپ لوگ کی بولو، ان کے ساتھ نہیں سب لوگ بولو، یہی تو بولنا تو آپ نام بولو، نام دعا کرنا بھائی، رستہ چھوڑ دو مہربانی کر کے، چلو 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 چلو، آرام آرام سے، آرام آرام سے، چلو آگے آتے بھی جاؤ، آتے آئی پیچھے ہو جا، پیچھے ہو جا، فاروق بھائی، فاروق بھائی آگے بڑھ جا، آگے بڑھ جا، پیچھے جا، Thank you.
वो सब। Thank you.